سینے میں درد یعنی چیسٹ پین بات تو عام ہے اور ایسے میں ہم دل کے دورے کو یہ سمسیا سمجھتے ہیں اور سوچنے لگتے ہیں کہیں سینے میں ہوا درد ہارٹ اٹیک کی سمسیا تو نہیں۔ مگر سینے میں درد کے کئی کارن ہو سکتے ہیں، پھیپھڑے، ماس پیشیاں، پسلی یا نسوں میں بھی کوئی سمسیا اتپن ہونے پر سینے میں درد ہوتا ہے۔ کسی کسی پرستھتی میں یہ درد بھیانک روپ دھارن کر لیتا ہے جو جان گنوانے تک کا کارن بن جاتا ہے۔ لیکن ایک بات دھیان میں رکھیں کہ خود ہی روگ کی پہچان نہ کریں اور سینے میں درد کو نظر انداز نہ کریں اور ترنت ہی چکتسک کے پاس جائیں۔ تو آئیے جانتے ہیں سینے میں درد کے لکشن کیا ہیں۔ ایسے میں اگر ہم لکشنوں کی بات کریں تو آپ کو بتا دیں کہ سینے میں درد سوئم ہی کئی روگوں کے لکشن ہوتا ہے، تو اب آپ کو بتانا یہ ضروری ہے کہ اس کے بچاؤ اور اپچار کیا ہیں۔ تو سینے میں درد کا سیدھا سمبندھ ہم انیوجت اور اسوستھ کھان پان سمجھتے ہیں۔ کھان پان میں سدھار کے ساتھ ساتھ ہمیں نیمت روپ سے ویایام کرنا چاہیے۔ وہیں جو ویایام شریر کے لیے اپیوکت ہو اس ویایام کو ضرور کریں، جیسے تیز قدموں سے چلنا، سیڑھیاں چڑھنا، بیڈمنٹن یا ٹینس کھیلنا آدی۔ وہیں آہار میں فائبر کی ماترا کو بڑھائیں اور کیلوری کی ماترا کو کم کریں۔ کھانے میں نمک کی ماترا کو کم کریں اور اگر ہو سکے تو بالکل چھوڑ دیں۔ وہیں دھومرپان ہردے سمبندھی بیماری کو بڑھانے میں اہم بھومکا نبھاتا ہے، اتہ اس کو چھوڑنا فائدے مند ہوگا۔ تو آپ بھی ان اپایوں کو آزما لیں اور سینے کے درد کو اگر ہو رہا ہو تو ڈاکٹری جانچ کے بعد ان اپایوں کو بھی فالو کریں۔ کیورین ہیلڈیکس کی رپورٹ۔